محمد علی خان صاحب آپ کو ہمارا فیصلہ قبول ہوئے گا ہشا بشے ہشا بشے جانو جرمن صاحب پہلا سوال کریں وٹ واہ واہ سوال جواب دیو جواب جواب خاموش بیٹھ لیں جواب کہ بڑے رمضان ہیں ساڑھے جانو صاحب نے پہلے سوال حالت خراب کر دیتی چھکے چھوٹ گئے چکر بو What do you mean by that? واہ بول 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 بیٹھو خموشنل بیٹھو منصف بیٹھے ہیں بیٹھو واہ واہ ہی شاباشے جانو جرمن صاحب تو جا سوال تاکھو